جناب سید مختار حسین شاہ صاحب بخاری آف کوٹ ادو ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. اختتام مجلس شبیہ ذوالجناح مولا مظلوم کربلا برآمد کروائیں گے اور ماتمی سنگت وانڈا سیداں کالا باغ، ماتمی سنگت وانڈا ہمت شاہ اور ماتمی سنگت غلامان سجاد میاں والی نواخانی اور ماتمداری کا پرسہ پیش کریں گے. سکون قلب میں پیدا نہ انتشار کرو، امام وقت پہ آئیں گے اعتبار کرو، اور فضیلت شب فرقت سے تم نہیں واقف، یہ انتظار عبادت ہے، انتظار کرو انتظار کرو. برائے تاجیل ظہور امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات. ہوں تھوڑے سامنے سید مختار حسین شاہ صاحب قاتل دی جفا اور معصوم دیاں منتاں پڑھسن. دست دعا برائے حجت خدا، اللہم کن ولیک اللہ حجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام، صلواتک علیہ وعلی آبائے فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیًا وحافظًا وقائدًا وناصرًا ودلیلًا وعینًا حتی تسکنہ ارزقتا ان وتمتعہ فیہا طویلا. اس دی بیٹھے جڑی دھمک ہے نا، اس نو ختم کرو تاکہ میری گل دی سمجھ جائے. سمجھ جائیے نا. یا رب محمد و آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد، فعجل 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 فرج قیم آل محمد. چودہ دا خالق، چودہ دی عزت دا واسطہ، عظیم عزاداراں دا دربار عالی آئچ تور آیا، کریم اللہ عبادت شمار فرما. بانیان مجلس آزاد، کریم اللہ رزق اچ مال اچ مزید وسعت عطا فرما. کریم اللہ آل محمد دی عصمت و طہارت دا واسطہ، بڑا اوکھا جیا دور ہے، ہر شریف دی عزت محفوظ فرما. کریم اللہ علی و ولی اللہ پڑھن والیاں دے جان و مال دی تو آپ محافظت فرما. آمین. سارے شرف آکسو آمین آکھی کرو. ساری رات بندہ مصلی عبادت تے کھڑوتا رہے نا، ساری رات بزرگو تے دعا دے ہاتھ نہ چاوے، دعا نہ منگے. اس کریم دی آواز آندی ہے، میرا بندہ اگر منگنا نہ وی پھر جھکیا کیوں ہے. آمین آکھی کرو. کریم اللہ بیمار کربلا دی بیماری دا واسطہ، جتنے مومنین مومنات بیمار ہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. جتنے مومنین تنگ دستن اپنے خزانے تو وسیع رزق عطا فرما. ملک پاکستان اچ تقریباً 2 کروڑ تو بھی زیادہ افراد ایسے ہیں بابا جی جڑے متاثرین سیلاب، رپورٹ انہیں جاری ہوئی ہے. کریم اللہ متاثرین سیلاب نو حوصلہ عطا فرما، انہاں نو ہمت عطا فرما، جرت عطا فرما، مصیبت دی اس گھڑی وچ صبر عطا فرما. جڑے چلے گئے اس دار فانی تو، کافی لوگ ایسے ہیں جڑے چلے گئے، کریم اللہ انہاں دے درجات بلند فرما. آمین. سارے شرف آکس. کریم اللہ آل محمد دی عصمت و طہارت دا واسطہ، سارے بارویں آقا دا جلدی ظہور. اللہم تقبل دعا انا بحق الحسین و
وجد الحسین و اب الحسین و اخ الحسین و اخت الحسین و اولاد المعصومین اللہم صلوات بلند آواز نال تلاوت فرماؤ سارے شو بھائی جان اس کی تھوڑی جی ایک دے سو کیونکہ خطبے دی فرمائش ہے مرشدان دی ان نوجوانوں دی بھی فرمائش ہے تو صادق آل محمد دا مرشد فرمان سرکار فرمائندے ہیں اس مومن دے رزق وچ کدی کمی نہیں آ سکتی جڑا مومن ساری ذات تے خندہ پیشانی نال صلوات پڑھتا ہے ماشاءاللہ کافی تعداد تشریف فرماؤ صلوات ایک ایسی عبادت ہے میاں والد شرفا جس دے وچ او لا شریک بھی شریک ہوندا ہے با جماعت صلوات تلاوت فرماؤ سارے شو اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلامت رہو میں تو سمجھے سارا دن دے تو سن تھک گئے ہو مگر تو سن حق ادا کر چھوڑے بابا جی یہ جڑے ہر تائید واسطے اٹھن سیداں شام دے ٹائم میں دعا پیا کرنا اے ہاتھ کسے کمینے دے محتاج نہ سلامت رہو الحمدللہ رب العالمین سلامت رہو عاقبت للمتقین والجنۃ للموحدین سوئی صلوات پھر بھی زباناں نوں متر کرو نال صلوات دے بلند آواز نال صلوات سارے شرفا ثم الصلاة والسلام على النبي الأمي الدرجي الطهي المكي المدني العربي کیا بات ہے کیا کہنا ہے واقعی تو صحاب ادا کر چھو اسراج المزی والکوقب الدنیا صاحب الوقار والسکینہ بلا ہوئے ایدی سونے ہے کی تین سیدان توڑا مہمان بابا جی وعدہ وفا ہو گئے مسائب رج کے سنا ہونا ہے آج میاں والد شرفا اس غریب دا چہلم منائی بیٹھے ہو ہے تو تھوڑے واسطے چھ نا ہے کیتی کرو کیونکہ نال اللہ آزادار تھوڑی ہے دا گواہ بن جائے بابا جی اج اس غریب دا چہلم منائی بیٹھے ہو جائیں غریب دا چہلم بھینا نے پونے دو سال دے بعد منایا
ਐਡੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਨੇ ਜੀ। ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝੇ ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ ਸੋ, ਹਰ ਅਖਬਾਰ ਨਾ ਸਰ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਗਰੀਬ ਆਈ ਬੋਲੋ ਯਾਰ, ਇਸ ਗਰੀਬ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਬੋਲੋ, ਕੋਈ ਨਾਮ ਦਾ ਗਰੀਬ ਆਈ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਅਲ ਗਰੀਬ ਅਲ ਮਕਦੂਲ ਅਲ ਮਜ਼ਬਾ ਮਿਨ ਅਲ ਕਫਾ ਫਲ ਕਰਬਲਾ ਯੌਮ ਅਸ਼ੂਰਾ। ਅਲਮਾਨ ਨਾ ਥੱਕਣ ਵਾਲੀ ਕਹੋ ਜੀ, ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ ਹੋ ਹੈ, ਸ਼ਾਲਾ ਪਿਓ ਮਾਂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਵੀ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਨੌਕਰ ਆ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾ ਜਿਸ ਮਹਾਂ ਅੱਲਾ ਗਵਾ ਮੀਆਂ ਵਾਲਿਆ ਲਿਆ ਨਾਮ ਦਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾ ਜਾ ਗਰੇਬ ਨਾ ਲਵਾ ਜਵਾਨਾਂ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੇ ਸੋ ਅੱਲਾ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ ਸਕ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੰਜ਼ਰ ਹੀ ਅਜੀਬ ਬਣ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਹੁਸੈਨ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾ ਹੋ ਹਾਂ ਕਾਲ ਮਿਲਣ ਨਜ਼ਰ ਹਾਇਓ ਕੈਦੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜੀਵੇ ਪਾਵਣੇ ਨਾ ਸਮਝ ਆਈ ਵਾਰ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲਣੇ ਨਾ ਹਲ ਸਰਾਬੀ ਦੇ ਹੋਈ ਮੈਂ ਬੋਲ ਗਲੇ ਰਜੀ ਖਾਈ ਵਾਰ ਕਿਵੇਂ ਤੁਰਣਾ ਸੋਰੀਆਂ ਹੁਸੈਨ ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਮਾਰ ਪੜੋ ਹਾਕੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਕਲੇ ਖਾਈ ਵਾਰ ਕਿਵੇਂ ਤੁਰਨਾ ਸੋਰੀਆਂ
پکڑو پکڑو نیاز حسین حوصلہ میرا پتر 1400 سال تو بعد سارے جوان برداشت نہیں کرتے ایک بند پرانیا ہور بندہ بابا جی جڑے ویلے پھرا نے آخے میرا آخری سلام میری ماما بھینا حجرمی علی دی تسی جی ہوروں کیا دی کھری ہے مائنا اللہ زیدہ مہمان پھرا آخر میں لگے آوے رشا میرے جرا ہون ہوئے روگی نو روگی نو پیشان چو آپ جگہ میں ہم شیرے جرے تن ناز گوے ہائے پرد گئنے پہنچ گاگر میں رنگو تیرے میں نو تحت لہنا حوصلہ حوصلہ حکم ہے حکم ہے میرے مرشد دا بابا جی دا شہادت پوری پڑھ او میں صدقے پوا او میں قربان ہو جاؤں او جی حسین ایڈا غریب ہو گیا تو سم برداشت نہ کرے سو بابا جی کیا حکم ہے میں چاہواں تھوڑی دعا ہے تو پتا ہے سارا کچھ اے عباس دے مرید بیٹھے ایک پرانا جی بند ہور پر نیاز حسین میں چاہنا سارے تو سرو کیوں تھلیم عبادت او میں صدقے ہو جاواں کنٹرول کرے سو دعا منگو بابا جی اوکھے ویلے شالا کہیں نہ کوئی ہوئے تاؤں دیا دا پیا شالا ترٹن نما انا پھر آوا دے ہم مکوائے دیے سارے آسے جے پتر نہ ہوئے کھلو دم کوئی ویر ہلے ہوتائی وقت اچھی وینا پاسے پایا ہاتھ شبے تیا سلا فال جو کرلا مادم سونا لگ رہا ہے ہاں پایا ہاتھ سب دیا زلا فال جو جنڈا سمر نلا تانا دے سیادہ دے تائنی جنات نا آئیو میرا مولا میرا مولا میں نے ہمت دے میں نے غریب دی غربت سنوالا اچھا باندھی نے پڑا سادہ پرسہ کرے سو جی میں بلال مذاکر مقدمین پڑھ دے آئیں جوان آؤ باندھی نے پڑھنا چاہنا اور شبیر نہ پڑے آئیو غربت دا اور جی آئیو ویلے احساس ہے جنہ یہاں روی نما پتے شمار نے پوچھیا ہوں تیڑا کھن گیا حوصلہ حوصلہ انہوں نے پکڑو جوانا نیاز حسین حوصلے نال حوصلے نال بابا جی ادن اللہ دینا دے سید ادر سو حسین نو کسے چھوڑایا یا کوئی نا کئی دفعہ شبیر نے آکھے عباس عباس میں کلا پیا مریدا آئیو کربت دا سرب سا
آیو میرا اللہ، آیو میرا مولا، نیائے حسین، اے میں ہاتھ جوڑی کھڑا، میں ہاتھ جوڑی کھڑا، جی بیٹے، جی بیٹے، دوبارہ بڑا، اچھا بسم اللہ کرا، شادہ پرشا کرے سو، آشا میرا نا پڑے، آیو خربت دا، پاتھی آیو ایلے، ایسا سے جدا یار ملدا، اے میرا مولا، کوئی پتہ ہے زندگی دا؟ مرشد دعا فرماؤ، میں انہاں شہادت سناؤں، نہ کرویں دا انتظار، نیارے حسین بابا جی، میں مکمل شہادت نہ پڑھ سکتا، مطلب کوئی جوان مار بنی، اے دسو حسین سوکھل تھے، بولو میرے نال، آدھا پیا کار بال دیکھ رہا ماں زمین اللہ بیٹھا فخا زمین ہر تیر دیا سلام کیتا ایک سمجھ کے پھنا نبی دا بہت نہیں ہے آیو میرا اللہ نیاز حسین حوصلہ کرے سو حسین سو خلط تھے بولو جی بابا او خلط تھے اللہ گواہ میاں والد شرفا جی میرا بزرگ دے حسین منہ دے باہر لتا بسم اللہ کرا ستار میں قدم تے زل جنا نو پتہ لگا چمڑی رین تے غریب کھولی جانا انہاں قدمہ تے واپس آیا ہے پہلے آکے گولی چلائی ہے سر بس پاسال چلا ہے سب کی زبان چھڑا دا ہے میری زین تے چڑا میں تو گل رہی گنوانیا جدے نام دے مسلمان نہ ہوئے سیادہ دے زل جنا تو خیام دا کاروان میری بھول گئی ہے آیو میرا اللہ آیو میرا اللہ حوصلہ کرے سو حوصلہ کرے سو نیاز حسین میں ایک جملہ تے شہادت پڑھن دے ہوں او میں قربان ہو جاواں حسین اللہ بیٹھ اے ہن تھوڑی دیر تو بعد میں اشارہ کرنا ہے ایک دعا منگو شال قتل دے ویلے دی پیو نے کھول نہ ہو بابا جی بسم اللہ کرا میرے امام نے اپنی زہری زندگی دی آخری نماز شروع کی تھی آیا میرا اللہ حوصلے جناب کائنات دا بدترین انسان جس دا نام شمر جوانا ہو ظالم دا پتر میرے امام دی پشت چڑھا ہے ظالم دے پتر میں حسین دیا زلفاں جہاں کمایا ہے جوانا ہو حسین خنجر دے تلے تڑپیا ہے وہ جوائر کر کے پیا دن ہے کلا ہزار مہنگا آیا کتا نیازِ حسین حوصلہ بسم اللہ کرا ہم میدان آنا آئے آئے چھوٹے بچے ہی ماتا بیٹھے کرے نا ہوئے چکارا بلد ہو گھن ماں میرے نو نالے سیادہ دے ہو دے ناز کرسنا آیا ماں والا ہو دنیا تے گئے ممی سالے میں گمہ دے سامنے آئے میرا مولا اتے کربلا دا منظر بن گیا ظالم دے پتر نے پھڑی جڑا بماری جڑے ویلے میں دھی دا تر نہ پھڑا نا تو لے ہویا ہے بابا جی کمینہ ضربا ودھے دا ہے پر چھوڑا اللہ گا میاں علی دے شرف آؤ جی میں جو دھی خیمے دے در تکھری
अमारा दे पुपिया मा मैंने वजर दे मेरा बाबा कला भी अमली दे लायो लायो बाबा जी लायो नाले हुसैन नाले हुसैन हौसला करे से उठना नहीं उठना नहीं लायो बच्चे नो लायो उठना नहीं नाले हुसैन मेरे सामने लायो जनाबे मासूमा दी शबी भाई जल्दी जनाब धी धुई आके बाबे दी गर्दन ते गर्दन च रखी मेरे पे बिस्मिल लगा बिस्मिल लगा निके निके जो के फरियाद ये जालिमा पहले मैं न आवाज़ दे जालिमा वात मेरे बाबे न मारे ओ जमाना ओ कमीने कोई हया नहीं जीता अपने कबाल दे नाल सकीना दे दो बाजवान गाबो कीता है तुझे बाल दे नाल सकीना दे मोटे तमाचा मारा है चले गले तमाचा बका है उड़ाई दौड़िए जिता जाते आवास लाश भैया है रो रो क्या दिखाइए बैठा साया कारगार हायो कताल करे दही आ मैंने तो दोष में रखमीना हाल जरा बता मेरी दीन तो कुछ नसीब है तेरे सारे खाब जरूर है तेरे तमाचे तक गई नहीं मर हुसैन दी दीदी अपनी किस्मत निके निके हाथ जोड़ के आ दिया जालिम नमाज आ मैं गरीब दे हाय मेरा अल्लाह हौसला हौसला और मैं इशारा करना है मौके दे गवान लै हो यार मेरी उम्मीद तो ढेर हो बैठे हो जिन्हे वेले मासूम आवा फसल लिए जमाना हो हौसला करे सो याद है हुसैन बाबा जी दुआ फरमाए सो हौसला करे सो जिन्हे वेले मासूम आवा फसल लिए जालिम दे पुत्र ने हुसैन ओए चाया होया चार साला दी सयाला दी प्यो दे कातिल दिया मिनटा ही गले दी होंदी है रो रो क्या दी होंदी है हाथ काट मैं दे प्यो दिया आयो जुलफा चलाओ माता आपा सिंदा का मजा पादा कांड खाले सेदा पुरसा हाथ काट मैं दे प्यो दिया आए।
ਸਾਡਾ ਸੈਦਾ ਕਾਨੂੰਨ।